آپ کو بس میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ جو حکمت کا علم ہے یہ غلط نہیں ہے اور اس میں بہت فائدے ہیں بہت ساری. تو میں اکثر لوگوں کو چھوٹی موٹی دوائیں بتاتا رہتا ہوں, کچھ حکیموں کی دوائیں ایسی ہیں جو ویسے ہی کھاتے رہنا چاہیے, اس کا کوئی نقصان نہیں ہے. جو خمیرہ گاؤ زبان ہے نا, یہ بڑی زبردست چیز ہے, صبح ناشتے کے بعد کھا لیا کریں, انشاءاللہ نزلہ نہیں ہوگا, یہ دماغی طاقت ہوگی. اور یہ اس تو خدوس بتائی تھی ایک دفعہ میں نے, وہ کھا لیا کریں رات کو ایک چمچہ گرم پانی کے ساتھ. میں بھی مشورے دے رہا ہوں, کھاتا میں بھی نہیں ہوں, تو رات کو ایک چمچہ کھا لیا کریں گرم پانی کے ساتھ. زندگی بھر معمول بنائیں, بال آپ کے انشاءاللہ کالے رہیں گے سر کے, اور سر میں کوئی فاسد رطوبات جمع نہیں ہوں گی, وہ سب کھینچ کے نکال دیتا ہے. تو ایلوپیتھک کی طرف سخت مجبوری میں جائیں, کہ یہ دیسی دوائیں ہیں, یہ جڑی بوٹیوں سے تیار, ان کے کیمیکل نہیں ہوتے ان کے اندر. تو اس طرح کی دیسی چیزوں پہ اپنے آپ کو فوکس کریں گے تو دیسی رہیں گے, اور فارمی چیزوں پہ آئیں گے تو فارمی مرغی اور دیسی مرغی کا فرق دیکھ لو آپ.